أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. کہو وہ اللہ ہے یکتا. الله الصمد. اللہ سب سے بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. لم يلد ولم يولد. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدًا اور کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے.